Dear students, Assalamu alaikum. I am Dr. Hina Noor, in charge Department of Special Education, Allama Iqbal Open University. आज हम हाजिर हैं अपने एक कोर्स कोड 8329 के प्रोग्राम नंबर 4 जो कि आखिरी प्रोग्राम है। आज हम आपको इंक्लूसिव प्रैक्टिसेस की ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट 4 बनाने का तरीक़ेकार जो है वो अच्छे तरीके से समझाएंगे। इससे पहले हमने ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट 1 में ये देखा कि स्टूडेंट्स की नीड्स को आपने कैसे ऑब्ज़र्व करना है और डॉक्यूमेंट करना है। ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट 2 जो है वो हमारी असेसमेंट प्रैक्टिसेस से रिलेटेड थी, जिसमें आपने टीचर्स और डिफरेंट प्रोफेशनल्स बच्चों की असेसमेंट किस तरीके से करते हैं, कौन सा मेथड यूज़ कर सकते हैं और कौन सा टूल्स यूज़ करते हैं, आपने उसको नोट डाउन करना सीखा। और उसके बाद थर्ड पॉइंट पे हमने देखा कि एक टीचर क्लासरूम में क्या करती है, किस तरीके से बच्चों के टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में अपनी स्ट्रैटेजीज़ को इन्वॉल्व करके एक अच्छा सा एनवायरनमेंट बनाती है ताकि बच्चे अच्छे तरीके से लिख और पढ़ सकें। लास्ट में जो कि आपकी ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट 4 है, ये बिल्कुल मुनफरिद है। ये मुनफरिद इस तरह से है कि अब आपने उस स्कूल में जहाँ के पहले 3 वीक से ऑब्जर्वेशंस ले रहे हैं उसको छोड़ देना है। आपने पहली रिपोर्ट 1, रिपोर्ट 2 और रिपोर्ट 3 के लिए उस स्कूल में गए जहाँ पर आपके मुतल्लिका बच्चे उस डिसेबिलिटी के साथ मौजूद थे। अगर आपने विजुअल इम्पेयरमेंट का सर्टिफिकेट करना है तो आप विजुअल इम्पेयर्ड बच्चों के स्कूल में चले गए। अगर आपने इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी का करना था तो आप वो स्कूल जहाँ पर ये बच्चे बैठे हुए हैं, स्पेशल स्कूल्स, वहाँ गए। लेकिन ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट 4 आपको स्पेशल स्कूल में जाकर नहीं बनानी है। इसके लिए आपको एक नॉर्मल स्कूल में जाना है। आपने करना यह है कि अपने एरिया में आपने वो स्कूल ढूंढना है जहाँ पर आपकी मुतल्लिका डिसेबिलिटी का बच्चा एक नॉर्मल स्कूल में बैठा हुआ है और अपने पीयर ग्रुप के साथ बैठकर पढ़ रहा है, चाहे वो किसी भी डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट है जो कि आपने प्रोग्राम में दाखिला ले रखा है, लेकिन आपने वो बच्चा ढूंढना है जो कि आपके करीबी स्कूल में आपको मिल जाएगा। इस सिलसिले में हमारे रीजनल ऑफिसेज भी आपकी हेल्प करेंगे। उनके पास डिफरेंट स्पेशल स्कूल्स और इंक्लूसिव स्कूल्स की लिस्ट भी मौजूद है। लेकिन अगर आपके स्कूल की लिस्ट या अब स्कूल जो कि आपके करीब है और आपको एक ऐसा बच्चा मिल गया है वहाँ पर जो कि हेयरिंग लॉस के साथ है और वो वहाँ बैठा हुआ है और आपका सर्टिफिकेट इन हेयरिंग इम्पेयरमेंट है, तो यू कैन गो दैट स्कूल। आपने सिंपल रीजन को जाके बताना है कि मैं इस स्कूल में जा रहा हूँ और मुझे परमिशन लेटर जो है वो दे दीजिए, वो आपको प्रोवाइड करेंगे। अब आपने वहाँ जाकर ये देखना है कि वो बच्चा जो कि स्पेशल नीड के साथ है, जब इंक्लूसिव सेटअप में बैठा हुआ है तो हो क्या रहा है। उसमें आपने मुख्तलिफ़ चीज़ों को मद्देनज़र रखना है। अगर मैं इसको क्लासीफाई करूँ तो ये 3 तरह की चीज़ें हैं। कुछ टिपिकली टीचिंग लर्निंग प्रोसेस से मुतल्लिक बातें बनती हैं, कुछ बातें सिर्फ़ और सिर्फ उसकी बच्चे की ज़ात की हद तक है, और कुछ चीज़ें उस बच्चे की उस दूसरे बच्चों के साथ इंटरेक्शन और ओवरऑल क्लासरूम एनवायरनमेंट से मुतल्लिक है। तो आपने इन तीनों चीज़ों के, इन तीनों एरियाज़ पे कुछ चीज़ें ऑब्ज़र्व करनी हैं जो कि आपकी ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट 4 में मेंशन्ड है। आप बारी बारी उन चीज़ों को देखते जाएंगे और अपने नोट्स लेते जाएंगे, बिल्कुल उसी तरह जैसे आप पहले कर रहे थे। वीक के एंड पे आप अपनी रिपोर्ट को डिस्कस करेंगे टीचर के साथ। तो चलिए देखते हैं कि अगर हम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के ऊपर फोकस करते हुए ऑब्ज़र्व करना चाहें तो हम क्या देखेंगे। बच्चों, इंक्लूसिव एजुकेशन से मुराद एक ऐसा सेटअप है जहाँ पर हम उन बच्चों को जो कि स्पेशल नीड्स के हैं और वो बच्चे जो कि जिनको हम नॉर्मल बोल रहे हैं या जिनकी स्पेशल नीड्स नहीं हैं उन्हीं के साथ बैठे हुए हैं। सब बच्चे एक साथ इकट्ठे बैठे हुए हैं और टीचर ने अपनी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को उस बच्चे के हिसाब से एडजस्ट करना है। ये जो अडेप्टेशन एंड मॉडिफिकेशंस है ये मुख्तलिफ लेवल्स पे होती है। वो अपना अडेप्टेशन मॉडिफिकेशन कंटेंट के लेवल पे भी कर सकती है। लिहाजा आपने सबसे पहले ये देखना है कि ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, क्या करिकुलम ऑब्जेक्टिव्स उस बच्चे के लिए और जो बाकी बच्चे क्लासरूम में बैठे हैं सेम है या वो डिफरेंट है। ये ऐन मुमकिन है कि उस बच्चे के लिए ऑब्जेक्टिव ही डिफरेंट कर दिया हो टीचर ने और बाकी बच्चे कुछ और पढ़ रहे हों या कुछ और किसी और लेवल की बात जो है वो कर रहे हों। मिसाल देती हूँ, अगर बच्चों को एडिशन कराया जा रहा है तो हो सकता है कि उस स्पेशल बच्चे को सिर्फ और सिर्फ सिंगल डिजिट एडिशन उसके करिकुलम के ऑब्जेक्टिव में उस दिन के लेसन प्लान में शामिल है, लेकिन नॉर्मल बच्चे डबल डिजिट और कैरी वाली एडिशन भी कर रहे हैं। तो इस मॉडिफिकेशन को हम कहते हैं मॉडिफिकेशन एट द लेवल ऑफ ऑब्जेक्टिव्स एंड स्टैंडर्ड्स, यानी हमने स्टैंडर्ड ही चेंज कर दिया उस बच्चे के हिसाब से। नेक्स्ट चीज़ जो आती है वो है टीचर का पढ़ाने का तरीक़ेकार, कि वो किस तरीके से कंटेंट को डिलीवर करती है। क्या वो कंटेंट को वैसे ही डिलीवर कर रही है जैसे वो बाकी बच्चों को दे रही है, सबके लिए सेम तरीक़ेकार है, या उसमें कुछ उसके लिए चेंज लाती है।
کیا وہ کنٹینٹ کو ڈیلیور کرتے ہوئے اس بچے کو کچھ اسسٹیو ٹیکنالوجی یا ڈیوائسز یا کوئی اور میتھڈولوجی تو یوز نہیں کرتی ہے. لہٰذا اس کنٹینٹ کی ڈیلیوری اور وہ جو انسٹرکشن پلان اس نے بنا رکھا ہے اس میں اور ایک دوسرے جو بچے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے انسٹرکشنل پلان میں کوئی فرق ہے یا نہیں، یہ آپ نے نوٹ ڈاؤن کرنا ہے. لاسٹ میں جو چیز ہمارے پاس آتی ہے وہ ہے اسسمنٹ. ایسا ہو سکتا ہے کہ سیم ٹیسٹ سب کو دیا جائے، لیکن انکلوسیو پریکٹسز کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے بس ان کو بٹھا لینا ہے اور سب کے لیے سیم چیزیں ہوں گی. سیمنس ڈزنٹ مین انکلوسیو ایجوکیشن. اس سے مراد یہ ہے کہ آپ اس بچے کو اس کے لیول کے حساب سے ہی چیک کریں گے، اس کی نیڈز بھی اسی طرح چیک ہوں گی اور پھر اس کے مطابق پلان بنے گا. اس بچے کا پلان اس باقی کلاس کے پلان سے بھی الگ ہو سکتا ہے، اس بچے کو پڑھانے کا طریقہ بھی باقیوں سے مختلف ہو سکتا ہے، اور اسی طرح اسسمنٹ. سیم ٹیسٹ ضروری نہیں ہے کہ سب بچوں کے لیے جو بنا تھا وہی اس کے لیے. میں نے باقی بچوں کے لیے ایک کلاس ٹیسٹ بنایا اور وہ میں نے ان کو دے دیا، لیکن اس بچے کے لیے میں نے اسی کلاس ٹیسٹ کے یا تو 3 حصے کر دیے اور شارٹ پیریڈ میں اس انٹلیکچوئل ڈسیبلٹی کے بچے کو دیا، کیونکہ وہ اتنی دیر تک فوکس نہیں کر سکتا. یا اٹینشن ڈیفیسٹ اینڈ ہائپر ایکٹیویٹی ڈس آرڈر کا بچہ اتنی دیر تک کنٹینیوٹی میں کام نہیں کر سکتا، تو میں نے اپنے ٹیسٹ کے 3 حصے کر دیے. تو یہ تو وہ آلٹرنیٹیو اسسمنٹ فارم میں نے دی، لیکن میں اپنی ٹوٹلی اسسمنٹ چینج بھی کر سکتی ہوں. میں نے جس طرح پہلے بتایا، اگر میں نے کانٹینٹ اور اس کے آبجیکٹیو ہی چینج کر رکھے ہیں تو اس بچے کا جب آبجیکٹیو صرف سنگل ڈیجٹ کی ایڈیشن تھا تو میں ٹیسٹ بھی وہی بناؤں گی، تو اس کا ٹیسٹ اور باقی کلاس کا ٹیسٹ فرق ہو جائے گا. تو اس طریقے سے آپ نے انکلوسیو ایجوکیشن کی پریکٹسز کو نوٹ ڈاؤن کرنا ہے. نیکسٹ چیز جو آپ لوگوں نے آبزرو کرنی ہے وہ اس بچے کے ساتھ اس ٹیچر کے رویے اور مطابقت سے متعلق ہے. ٹیچر کیا ایکسپیکٹ کرتی ہے اس اسپیشل نیڈ کے بچے کے ساتھ جس کو اس نے کلاس روم میں اپنی بٹھایا ہوا ہے؟ کیا وہ بالکل اگنورڈ ہے؟ کیا وہ سمجھتی ہے یہ تو کچھ نہیں کر سکتا؟ یا اس کو موٹیویٹ کرتی ہے اور اسے کہتی ہے یس یو کین ڈو اٹ، یس یو آر بیٹر دین دس، اور آپ نے پہلے سے بہت اچھا کام کیا ہے. اس کی ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں؟ نہ صرف ٹیچر کی بلکہ ہم یہ بھی دیکھیں کہ اس کے کلاس روم کے بچے اس سے کیسا ایکسپیکٹ کرتے ہیں. کیا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ واو اس کی ڈرائنگ کتنی خوبصورت ہے، اس کی آواز کتنی پیاری ہے، یہ اس میں ہم سے ہمیشہ جیت جاتا ہے؟ یا وہ بچے ایسا سوچتے ہیں کہ اس سے تو دوستی نہ کرو، اس سے بات نہ کرو؟ تو بیسکلی ٹیچر اس سے کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہے اور بچے اس سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور کیا اس کے بارے میں سوچتے ہیں، یہ آپ نوٹ ڈاؤن کریں گے. اس کے علاوہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ٹیچر نے اپنے جو کلاس روم انوائرمنٹ ہے، جو رولز اینڈ ریگولیشنز بنا رکھے ہیں، وہ اس بچے کے حساب سے کتنا ایڈجسٹ کرتی ہے. کیا سیم رولز ہے؟ کیا اس بچے کے لیے بھی وہی رول ہے جو میرا آٹزم سے ریلیٹڈ بچہ ہے اور وہ بچہ اتنا سوشلائز نہیں کرتا، تو کیا اس کے لیے بھی یہی رول ہے کہ اس نے آتے ساتھ سب کو سلام کرنا ہے، یا وہ اس سے مستثنیٰ قرار دیا گیا ہے؟ لہٰذا کلاس روم رولز اینڈ ریگولیشنز اینڈ پرنسپلز جو ہر کلاس روم کا ایک حصہ ہے، جس کے بغیر ہم اچھی کلاس روم مینیج نہیں کر سکتے، ان رولز اینڈ ریگولیشنز میں کس حد تک ایڈجسٹمنٹ اور اڈیپٹیشن موجود ہے اس بچے کے لیے، آپ اس کو نوٹ ڈاؤن کریں گے. جو انوائرمنٹ ہے وہ کتنی رسپیکٹفل ہے؟ کیا اس بچے کو کوئی لیبل تو نہیں دیا جاتا؟ کیا اس کو اندھا، لنگڑا یا اس طرح کے جو الفاظ جو کسی کی عزت نفس کو مجروح کر سکتے ہیں، کیا بچے اس طرح کے الفاظ تو استعمال نہیں کرتے؟ کیا اس کو جو ہے وہ بلی تو نہیں کرتے؟ یہ ساری چیزیں جو کہ اس انوائرمنٹ میں پریویل کر رہی ہیں کلاس روم میں، اس کو ٹیچر نوٹ ڈاؤن کر رہا ہے، اور ایک رسپیکٹفل انوائرمنٹ بنانے کے لیے ٹیچر کیا اسٹریٹجی یوز کر رہا ہے، یہ آپ نوٹ ڈاؤن کریں گے. وہ پیئر گروپ کے ساتھ انٹریکشن کیسے کرواتی ہے، وہ گروپس کے اندر اس بچے کو اور باقی بچوں کو کیسے شامل کرتی ہے، یا اس بچے کو تو ہمیشہ اپنے ساتھ لگائے رکھتی ہے اور باقی بچوں کی گروپنگ رکھتی ہے، بچوں کے درمیان گیپ موجود ہے. ان ساری چیزوں کو آپ نے آبزرو کر کے نوٹ ڈاؤن کرنا ہے. ایک اور چیز جو آپ نے لاسٹ میں دیکھنی ہے کہ بیسکلی اگر تو باقی بچے پرابلم کریٹ کر رہے ہیں اور ٹیچر ان کو کیسے ایڈریس کر رہی ہے، لیکن یہ بھی عین ممکن ہے کہ یہ بچہ ہی سیلف پٹی کا شکار ہوتا جا رہا ہے، یہ بچہ ہی اکیڈیمک فیڈ بیک اس طرح سے دے ہی نہیں پاتا ہے، اس بچے کے پاس جو ہے وہ ایکسپریشن ہی موجود نہیں ہے اور وہ ہیلپ لیس سا بیٹھا رہتا ہے. اس کو آتا تو ہے لیکن اسے اپنی بات کمیونیکیٹ نہیں کرنے آتی. تو ٹیچر کتنی اسپیس دیتی ہے اس کو تاکہ وہ آلٹرنیٹ فارم میں اپنا فیڈ بیک دے سکے، اپنا کام پریزنٹ کر سکے. مثال دیتی ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر کام بچوں سے کاپی پہ لکھوایا جائے.
آپ کا مقصد اس کانٹینٹ کو بچوں کو سمجھانا اور اگر یاد کروانا ہے تو ہم اورلی بھی پوچھ سکتے ہیں. لہٰذا بچوں کے پاس کتنی گنجائش موجود ہے, وہ کتنے موٹیویٹڈ ہیں, وہ کتنے انوالوڈ ہیں, کتنے انگیجڈ ہیں, اور ان کیس اگر کوئی تھوڑا سا پرابلم کریٹ ہو جاتا ہے ان بچوں میں انگزائٹی اور ڈپریشن یا تھوڑا سا جو ہے وہ غصہ کبھی کسی وقت میں شاید وہ ایکسپریشن اس کا دے دیں کیونکہ وہ بہت کچھ ایبزارب کر رہے ہوتے ہیں. اف دیٹ سچویشن ارائزز تو ٹیچر کیا کر رہی ہے, ٹیچر اس اسٹوڈنٹ کے بیہیویئر کو کیسے مینیج کر رہی ہے اور باقی بچوں کا بیہیویئر اس بچے کے ساتھ کس طریقے سے جو ہے وہ امپروو کروا رہی ہے تاکہ ایک فرینڈلی انوائرمنٹ بن سکے, ٹیچنگ لرننگ پروسیس اچھے طریقے سے ہو سکے, اور جو آبجیکٹیوز اس نے اس بچے کے لیے بنا لیے ہیں, جو انڈیویجولائزڈ پلان ہے اور جو گروپ پلان ہے, ان سب میں کس طریقے سے اس کی پرفارمنس کو مانیٹر کرتی ہے اور انشور کرتی ہے کہ وہ بھی اچھے طریقے سے لکھ پڑھ سکے. یہ ساری چیزیں انکلوسیو ایجوکیشن پریکٹسز کی آپ نے نوٹ ڈاؤن کرنی ہے, اور یہ اسی وقت ممکن ہے جب آپ کسی ایسے اسکول میں جائیں گے. آپ اسپیشل اسکول میں جا کے یہ آبزرویشنز نہیں لیں گے. لینے کے بعد ڈسکشن کرنے کے بعد اب اپنے رپورٹ کو فائنل کریں گے. آپ کی چاروں رپورٹس بن گئی ہیں, کام ختم, جسٹ اپلوڈ کیجئے, دیٹس اٹ. نو ایگزام, نو اسائنمنٹ. یہ خوشی کی بات ہے. تھینک یو. اللہ حافظ.